بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ محترم ناظرین کرام، کچھ مریض ہوتے ہیں کہ جب صبح سو کر اٹھتے ہیں تو ان کو چھینکیں آتی ہیں، کچھ دیر چھینکیں آتی ہیں، بلکہ بعض تو چھینکیں مار مار کر نڈال ہو جاتے ہیں اور اس کی سمجھ بھی نہیں آتی۔ تو یہ عام طور پر جس طرح کہ میں عرض کرتا ہوں کہ کوئی بھی بیماری ہو، اس کا ریزن اور اس کی سمٹمز جو ہے نا، ہومیوپیتھی تو چلتی ہی آپ کو پتہ ہے سمٹمز پر ہے، تو ریزن آف ڈیزیز اینڈ سمٹمز آف ڈیزیز ان کو بیس بنا کر علاج کیا جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک ایسا مرض ہے، بس کہہ لیں کہ اللہ کی یہ خاص عنایت ہے۔ زیادہ تر ایسے مریضوں میں مجھے اس طرح کامیابی ہوئی کہ میں عام طور پر میگفاس 200 طاقت میں دیتا ہوں، صبح و شام 3 قطرے، اور کالیم فاس 200 طاقت میں، اسی طرح میگفاس، کلکیریا فاس، اور ضرورت پڑے تو نیکٹرم فاس بھی ساتھ شامل کر لیں۔ تو اگر پتلا پانی زیادہ آتا ہے چھینکوں میں تو پھر نیکٹرم میئر بھی شامل کر لی جائے، یعنی 5 دوائیاں ہو جائیں گی: نیکٹرم میئر، کالیم فاس، میگ فاس، کلکیریا فاس، نیٹ فاس۔ 200 طاقت میں یہ میرے تجربے میں زیادہ بہتر ہیں، پاریکس میں بھی ان کا استعمال کرتے ہیں، رزلٹس اچھے ہوتے ہیں۔ تو بہرحال 200 طاقت میں کم از کم 3 ماہ ان کے اگر مکسچر بنا لیں تو بہتر ہے، نہیں تو ہر ایک کے سیپریٹ جو ہے نا اکٹھے بھی آپ قطرے ڈال لیں تو 15 قطرے راؤنڈ اباؤٹ بن جاتے ہیں، تو آپ ڈالیں، مقدار پھر کم کر لیں، 2 قطرے ڈال لیں، 10 قطرے بھی انشاءاللہ العزیز اسی طرح مفید ہوں گے۔ 10 قطرے نہیں، 2 5 شیشیوں میں سے 2 قطرے صبح اور 2 شام، ایک ہی گلاس میں ڈال کے تھوڑا سا پانی ڈال لیں اور اس میں ڈال کے صبح اور شام کو پلائیں مریض کو، انشاءاللہ العزیز ضرور افاقہ ہوگا، اللہ تعالیٰ ضرور فائدہ دیں گے۔ کم از کم 3 ماہ یہ علاج کریں، پھر دیکھ لیں کہ کیا صورتحال ہے۔ پھر میں عرض یہی کرتا ہوں کہ عام طور پر مجھے علامات لینے کی ضرورت نہیں پیش آتی اس مرض میں، تو بہرحال پھر بھی سمٹمز اینڈ کازز آف ڈیزیز جو ہے نا ان کو بنیاد بنا کر ہی ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے۔ تو صبح چھینکیں آنا اس کا یہ بہترین علاج ہے۔ یہ نسخہ جو ہے نا اس کو آپ آزما سکتے ہیں، علاج کر سکتے ہیں، بڑی مفید چیز ہے۔ السلام علیکم۔